们大爷，我打起来。بیل ما شاء الله ممكن ها تیرے نہیں ہاں ہاں ٹھیک ہے رے اے بھائی اینا نہیں یہ ساجی اس میں دوا موبائل روم میں پیا ہوا ہے اس نے میں گارنٹی دے سکتا ہوں نہیں نہیں ساجی ابراہیم کیڑا دوا موبائل سے پرمٹ نکال کے ساجی ابراہیم نہیں ہوتا تھا تھا کمرے میں تھا میں کو سمجھا اندر کبھی نہ کمرے ہاں جی میرا میں بھی بنانا کروں تو دوا موبائل ایک کمرے تے کیا ڈال سینا پائی آئی فون تے وہ دوا موبائل میں جب جڑا تو مجھے سکال کھاتے میں تو کبھی میں ہٹ گیا ہاں
ਪਿੱਛੇ ਦੋ ਮਿੰਟ ਹੋਏ ਨਾ ਇੱਥੇ ਬਹੁ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੈਠ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਲੈਣਾ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਯੋਚਨ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਵੇਖ ਬਸ ਮਿਹਰਬਾਨੀ